अस्सलाम वालेकुम। सच टेलीविज़न के डिजिटल प्लेटफॉर्म से मैं हूं आरिफ काज़मी। ईरान, अमेरिका और इसराइल के दरमियान जारी कशीदगी के हवाले से अहम तरीन अपडेट्स जो कि गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान सामने आए हैं वो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। जो जंगबंदी के हवाले से आज सुबह की डेडलाइन जो ख़त्म हो रही थी उसके बाद से हमने देखा कि ट्रम्प ने एक बार फिर पाकिस्तान की रिक्वेस्ट पर, पाकिस्तान का बड़ा किरदार है, आपको मैं बताता आ रहा हूँ, एक बार फिर ट्रम्प ने ये जंगबंदी का ऐलान कर दिया, उसमें तोसी कर दी है। और ये इस बार जो उन्होंने तोसी की है वो गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए की है। और उसमें ये कहा गया है ट्रम्प की जानिब से कि जब तक ईरानी जो है वो मुज़ाकरात के टेबल पर आने के लिए तैयार नहीं होते तब तक ये जंगबंदी जो है वो जारी रहेगी। ईरान की जानिब से बहरहाल इस हवाले से कहा गया कि हमने जंगबंदी के हवाले से किसी किस्म का कोई मुतालबा नहीं किया है और ये अमेरिका का अपना इक़दाम है, डोनाल्ड ट्रम्प का अपना इक़दाम है कि उसने जंगबंदी की है। लेकिन बैग पे बैठा हुआ पाकिस्तान का बहुत बड़ा किरदार है। पाकिस्तान पूरी कोशिश कर रहा है कि किसी तरीके से ये जो जंग के शोले हैं जिसने आहिस्ता आहिस्ता पूरी दुनिया को अपने लपेट में लेता जा रहा है उसको रोक सके। लिहाजा पाकिस्तान की जानिब से भरपूर कोशिश की जा रही है और उन्होंने ट्रम्प को भी इस बात पर मजबूर किया कि वो फौरी तौर पर इस जंगबंदी को एक्सटेंड करें और खित्ते के अंदर जो है वो अमन को एक बार फिर मौका दे दे। लेकिन ट्रम्प की जानिब से ये कहा गया है कि हम जंगबंदी तो कर रहे हैं, गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए ज़रूर कर रहे हैं, लेकिन हम जो है वो ईरान के जो बंदरगाहें हैं उनकी जो ब्लॉकेट है, उनका जो नाकाबंदी है वो किसी सूरत बंद नहीं करेंगे। ये जो नाकाबंदी है वो कहते हैं कि ये हमारा एक हथियार है ताकि ईरान को मजबूर किया जा सके कि वो दोबारा से मुज़ाकरात के टेबल पे आ जाए। और उसके बाद उन्होंने ये भी कहा है कि जो ईरान है वो अपना हुर्मुज़ पर भी अपना कंट्रोल जो है वो खो रहा है। किसी जहाज़ को ईरानी बंदरगाहों की तरफ हमारी तरफ से जाने की इजाज़त नहीं, हम जहाज़ों को मुसलसल रोक रहे हैं। और ईरान की पूरी बहरिया जो है उन्होंने कहा कि हमने समंदर की तह में पहुंचा दी हैं, उनकी फ़ज़ाइया ख़त्म हो चुकी है, एंटी एयरक्राफ्ट कैरियर जो है वो ख़त्म हो चुके हैं, रडार जो है उनके ख़त्म हो चुके हैं। तो वो कहते हैं कि तमाम उनकी जो मिलिट्री जो माइट है ईरान के उसका हमने ख़ात्मा कर दिया है। जितने भी जो रिसर्च के लेबॉर्ट्रीज़, केमिकल लेबॉर्ट्रीज़ की जो लैब्स थे उनको हमने भी बमबार तैयारों के ज़रिए ख़त्म कर दिया। वो मिसाल दे रहे हैं उनका जो एटॉमिक जो उनकी जो तनसीबात हैं उनके हवाले से वो कहते हैं कि बावन बमबार तैयारों के ज़रिए हमने उनको भी तबाह बर्बाद करके रख दिया हुआ है। लिहाजा ईरान के पास अब कुछ भी नहीं बचा। और इसके साथ साथ वो कह रहे हैं कि आबनाए हुर्मुज़ जो है वो ईरान जो है वो बंद नहीं करना चाहता बल्कि उसे खुला रखना चाहता है, क्योंकि वो चाहता है कि ईरान जो है वो रोज़ाना की बुनियाद पर 500 मिलियन डॉलर से ज़ायद के पैसे कमा सके। तो लिहाजा वो बंद करना चाहता है, वो उसको खोलना चाहता है, बल्कि बंद इसलिए रख रहे हैं कि चूँकि हमने उनकी नाकाबंदी की हुई लिहाजा वो भी हम ये बंद करने का दावा कर रहे हैं। हालांकि ऐसा नहीं, वो आबनाए हुर्मुज़ को खुला रखना चाहता है। और इसके हवाले से गुज़िश्ता वो कहते हैं कि गुज़िश्ता दिनों जो हैं वो कुछ अहम शख्सियात भी मेरे पास आए, उन्होंने कहा कि सर जो ईरान है वो आबनाए हुर्मुज़ को खोलना चाहता है। तो वो कहते हैं कि लेकिन हम ऐसा करते हैं तो इसके साथ कभी कोई मुआहदा नहीं हो सकता, मतलब अगर हम खुद से खोल दें तो ईरान के साथ फिर मुआहदा नहीं हो सकता। लिहाजा हम इस आबनाए हुर्मुज़ के जो ब्लॉकेट है उसको कभी भी नहीं खोलेंगे। दूसरी तरफ ईरान के जो अक़वाम मुत्तहिदा में सफ़ीर हैं अमीर सईद इरवानी, उन्होंने कहा है कि ट्रम्प के जाने से कुछ इस तरह के इशारे मिले हैं कि वो आबनाए हुर्मुज़ की जो ब्लॉकेड है उसको खोलना चाहता है। और इसके साथ उन्होंने कहा कि तेहरान अमेरिका के साथ फौरी मुज़ाकरात के लिए तैयार है, ताहम इसके लिए वाशिंगटन को पहले ईरान पर आयद जो बहरी नाकाबंदी है उसको ख़त्म करना होगा। अमेरिका को पहले अपनी जंगबंदी की खिलाफ वर्जियाँ रोकना होंगी, जिसके बाद मुज़ाकरात का अमल फौरी तौर पर शुरू किया जा सकता है। जैसे ही अमेरिका नाकाबंदी ख़त्म करेगा अगला दौर इस्लामाबाद में दोबारा से शुरू हो सकता है। ये अमीर सईद इरवानी जो है अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर ईरान के सफ़ीर हैं, मुस्तकिल मंदूब है, उन्होंने कहा है। अच्छा, दूसरी तरफ ईरान के जो पासदारान इनकलाब के जो फोर्सेस हैं, उनके जो कमांडर्स हैं, उनकी जो क़यादत है वो कह रही है कि किसी भी नई जहरियत के लिए हम मुकम्मल तौर पर तैयार हैं और अगर लड़ाई शुरू हुई तो खित्ते में दुश्मन के असासों पर बड़े पैमाने पर हमले करेंगे और लड़ाई दोबारा शुरू तो दुश्मन को तबाहकुन जवाब दिया जाएगा। इसके साथ साथ ईरान ने आज क्या किया कि ईरानी फोर्सेस ने अपनी जो खुरमशहर मिज़ाइल है, खुरमशहर 4, वो लेके गए हैं आज़ादी स्क्वायर में, जहाँ पर आज रात भर जो है वो ईरानी
عوام کی ایک بہت بڑی تعداد ایران کے خاص طور پر تہران کے، کرج کے، اصفہان کے شہروں میں سڑکوں پر موجود تھی، تو وہ آزادی اسکوائر لے کے گئے اور وہاں پر انہوں نے عوام کے سامنے پیش کیا کہ دیکھیں ہمارا یہ جو میزائل ہے وہ ابھی بھی تیار ہے۔ اور اس کے بعد وہاں ایک کمانڈر نے ایرانی آیا، جس کے کمانڈر نے خطاب بھی کیا ایرانی شہریوں سے، انہوں نے کہا کہ اگر اب بھی دشمن ہمارے اوپر حملہ کرنے کی کوشش کرتا ہے تو پھر آپ عوام جو ہدف ہمیں دکھائیں گے، خطے کے اندر جو بھی ہدف ہمیں دکھائیں گے، آپ کہیں گے کہ اس جگہ مارے تو ہم اسی جگہ ماریں گے، پھر آپ کا جو فیصلہ ہوگا اس پہ ہم عمل کریں گے۔ تو یہ انہوں نے یہ دھمکی دی ہے۔ اس کے علاوہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ خاص طور پر ایران اور متحدہ عرب امارات کے حوالے سے سامنے آئی ہے۔ اس حوالے سے اطلاعات یہ ہیں کہ متحدہ عرب امارات کی جانب سے ایران کے کوئی 27 سے زائد شہریوں کو گرفتار کیا گیا ہے اور ان کو جاسوسی کا الزام اور ٹیرر نیٹ ورک بنانے کا الزام عائد کیا گیا ہے، جس کو ایران نے سختی کے ساتھ مسترد کر دیا اور انہوں نے کہا کہ یہ جو الزامات لگائے گئے ہیں وہ بیس لیس ہیں، لہٰذا ان تمام شہریوں کو جو عام شہری ہیں اور وہاں پر اپنے سکونت اختیار کیے ہوئے ہیں ان کو کسی صورت تنگ نہیں کیا جائے، ان کو چھوڑ دیا جائے۔ اور سختی سے انہوں نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ آپ جو ہے وہ متحدہ عرب امارات ان ایرانی شہریوں کو چھوڑ دیں اور ان کے خلاف کوئی مخاصمانہ جو اقدامات ہیں ان کو کرنے کی صورت میں بڑے سنگین نتائج بھی برآمد ہو سکتے ہیں۔ بہرحال ابنائے ہرمز کی بندش اور ناکابندی کے حوالے سے ابھی اس وقت یہ جو اطلاعات آ رہی ہیں وہ یہ ہیں کہ 2 ایرانی کارگو طیارے جو ہیں وہ نکل کر اپنے جو آئل لے کر وہاں سے نکلنے میں کامیاب ہو گئے اور بڑے پرسکون طریقے سے ایرانیوں نے دعویٰ کیا ہے کہ وہ نکل کر اپنے منزل مقصود کی طرف روانہ ہو چکے ہیں اور ان میں تقریباً 90 ملین جو مکعب فٹ سے زائد جو ہے وہ آئل ان کے اندر موجود تھا اور وہ اپنے جو منزل ہے اس کی طرف روانہ ہو چکے ہیں، لیکن امریکہ اور امریکی بلوکیڈ جو ہے وہ ان کو روکنے میں ناکام رہا ہے۔ لیکن ایک اطلاع یہ ہے کہ ابنائے ہرمز سے نکلنے والی ایک جو کشتی ہے، ایران سے نکلنے والی کشتی کو خلیج عمان کے قریب فائرنگ کا نشانہ بنایا گیا ہے، اس کے بعد سے وہ کشتی وہاں پر رکی ہوئی ہے، کوئی بڑا نقصان نہیں پہنچا ہے، یہ اطلاعات آئی ہیں ایران کی طرف سے، لیکن اس کشتی کے اوپر حملہ کیا گیا ہے، وہاں سے جو ان کی جو کریو ہے اس کے حوالے سے بھی کوئی نقصانات کی اطلاعات نہیں ہے، لیکن ایران کی جانب سے یہ تصدیق کی گئی ہے کہ وہاں پر ان کی ملک سے نکلنے والی کشتی کو روکنے کی کوشش کی گئی، اس کے اوپر فائرنگ کی گئی ہے۔ بہرحال 2 کشتیاں انہوں نے کہا کہ وہ ہماری جو کشتیاں ہیں وہ نکل کر اپنے منزل مقصود تک پہنچ گئی ہیں۔ اور اس کے علاوہ ایرانی میڈیا نے ایک اور اطلاع دیا ہے کہ اگر ایران چاہے تو ابنائے ہرمز کی جو بلاکیڈ ہے وہ اس کو بھرپور طریقے سے اپنی طاقت کے ذریعے اس کو توڑ دے گا۔ اب تک امریکی ناکابندی برقرار ہے، وہ ابنائے ہرمز کو دوبارہ نہیں کھولیں گے، مطلب جب تک ان کی ایرانیوں کی جانب سے ابنائے ہرمز کو تب تک نہیں کھولا جائے گا جب تک کہ امریکی بلاکیڈ جو ہے وہ جاری ہے۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ 90 لاکھ بیرل خام تیل جو ہے وہ ہم نے آج بھی مختلف ممالک تک جہاں تک ہم نے پہنچانا تھا منزلوں تک وہاں پر پہنچ چکا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ آگے بھی ہماری یہ سلسلہ جاری ہے۔ اس کے علاوہ ایرانی حکام کی جانب سے ایرانی ذرائع کے حوالے سے ایک خبر یہ بھی اطلاع سامنے آئی کہ جو خلیج فارس کے علاقے میں ابنائے ہرمز کے علاقے میں اس کی بندش کی وجہ سے جتنی جو 400 سے زائد جو ویسلز وہاں پر جو آئل ٹینکرز اور دیگر ویسلز وہاں پر موجود ہیں وہ کھڑے ہیں، وہ چوک ہو چکے ہیں۔ وہاں ایران نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اگر امریکہ ایران کی کشتیوں کو واپس نہیں کرتا ہے، ایران کی جو کشتی ہے جو کہ چائنا سے واپس آ رہی تھی اس کو واپس نہیں کرتا ہے اور ایران کی کشتیوں کے اوپر حملے جاری رکھتا ہے، تو پھر ہم جو ہے وہ جو امریکی جو باؤنڈ کشتیاں ہیں، جو ویسلز ہیں وہاں پر ابنائے ہرمز کے قریبی علاقے میں جو چوک ہو چکے ہیں، ان کشتیوں کو ہم روزانہ کی بنیاد پر 2 کشتیوں کو ہم اٹھائیں گے اور ان کو اپنے قبضے میں لینا شروع کر دیں گے۔ تو اس حوالے سے ابھی اطلاعات آ رہی ہیں کہ 2 جو کشتیاں ہیں، جو جہاز ہیں، جو بحری جہاز ہیں، ان کو باقاعدہ طور پر ایرانی جو حکام ہیں انہوں نے اپنے قبضے میں لے لیا ہے۔ یہ بھی ذرائع سے یہ اطلاعات سامنے آ رہی ہیں۔ اگر واقعی اس میں حقیقت ہو تو پھر یہ بہت بڑی سٹوری ہے، کیونکہ ایک طرف امریکہ نے ایرانی جو جہاز ہے، بحری جہاز ہے، اس کو اپنے قبضے میں لے لیا ہے، تو دوسری طرف ایرانی جو ہے وہ امریکہ سے ریلیٹڈ جو بحری جہاز وہاں پر جو کھڑے ہیں 400 سے زائد مختلف ممالک کے جہاز ہیں، ان میں امریکہ سے ریلیٹڈ جو جہاز ہے ان کو
اٹھا کر اپنے قبضے میں لینے کا اعلان بھی کر دیا، اور اس کے اوپر اگر عمل بھی کرنا شروع کر دیا ہے تو یہ بہت بڑی سٹوری آ رہی ہے۔ اچھا، جو جنگ کے بعد جو تباہی پھیلی تھی، اس تباہی کو بڑی تیزی کے ساتھ ایرانی جو ہے وہ اس کو ریسٹور کر رہے ہیں۔ ابھی ہم نے گزشتہ دنوں اپنے ولاگ میں بتایا تھا کہ ایرانیوں نے جتنا بھی ریل انفراسٹرکچر جو تباہ ہوا تھا اس کو فوری طور پر بحال کرنے کے بعد اپنی ٹرینیں جو ہیں وہ بحال کر دی تھی، ٹریکس بحال کر دیے تھے، ٹرینیں چلنا شروع ہو گئی تھی۔ اب جو ایران کے جو ہوائی جو اڈے ہیں ان کو بھی فوری طور پر بحال کر کے تقریباً 10 سے 12 دنوں کے دوران بحال کر کے اب وہاں پر جو انٹرنیشنل اور نیشنل اپنی جو فلائٹس ہیں ان کا آغاز باقاعدہ طور پر کر دیا ہے۔ اور اس حوالے سے یاد ہوگا آپ کو، عباس عراقچی نے کہا تھا کہ جو ہمارا جو تباہ شدہ انفراسٹرکچر ہے اس کو ہم پہلے سے کہیں زیادہ مضبوط طریقے سے دوبارہ سے ری بیلڈ کریں گے، لیکن اگر کوئی چیز ری بیلڈ نہ ہونے والی ہے اس دنیا میں تو وہ ٹرمپ کی پوزیشن ہے، ٹرمپ کی جو حالت ہے، جو ٹرمپ کی وجہ سے امریکہ کی جو پوزیشن دنیا میں بنی ہوئی، جو اس کی جو ملٹری مائٹ کا جو تباہ حال ہوا ہے وہ کبھی بھی واپس نہیں آ سکتا۔ امریکہ کی جو عزت ہے وہ کبھی بحال نہیں ہو سکتا۔ یہ چیز امریکہ نے مستقل طور پر کھو دی ہے، لیکن ایران اپنے انفراسٹرکچر کو اور زیادہ مضبوطی کے ساتھ دوبارہ سے بحال کرنے کی طاقت رکھتا ہے، اور وہ ہم کر کے دکھائیں گے۔ پر جو بھی نئی ڈیولپمنٹس اس تمام صورتحال سے سامنے آتی رہے گی انشاءاللہ ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے۔ یہاں بس نہیں، اللہ حافظ۔